عبادت کے تعلق سے یا عبادت کرنے والوں میں دو مسئلے ہیں، دو پرابلم ہیں عبادت کرنے والوں میں۔ ایک تو یہ کہ عبادت کے بعد اس عبادت پر آدمی جم نہیں پاتا ہے، ٹک نہیں پاتا ہے، کچھ دن اس راہ پر چلتا ہے، اس کے بعد اسٹاپ کر دیتا ہے، یا کچھ دور جانے کے بعد یو ٹرن لے لیتا ہے، چند دن دیندار تھا اور اس کے بعد پھر بے دین ہو جاتا ہے۔ ایک مسئلہ عبادت کرنے والوں میں یہ کہ وہ اپنی موت تک اس عبادت پر، اس دین پر، اس راستے پر جس پہ وہ چل رہا تھا دین کا، اس پہ جم نہیں پاتا ہے۔ تو ایک مسئلہ عبادت کرنے والوں میں جمنے کا ہے، اور دوسرا مسئلہ عبادت کرنے والوں میں جو پرابلم ہے یا جو غلطی ہے وہ یہ کہ عبادت کرنے کے بعد اس عمل کو مقبول بنانے کا مسئلہ ہے کہ اس کو مقبول بنا نہیں پاتے۔ عبادت تو کر لیا لیکن اللہ کے ہاں اس کو مقبول ہونے میں یا قبول ہونے کی جو شرطیں ہیں اس کو پوری نہیں کر پاتے۔ اور کوئی بھی عبادت قبول نہ ہونے کی جو بہت بڑی دو وجہ ہے، جن دو شرطوں کو لوگ پوری نہیں کر پاتے جس کی وجہ سے عبادت بیکار ہو جاتی ہے، اس میں ایک تو ریاکاری ہے، دکھاوا ہے کہ ایک بندہ اللہ کے بجائے مخلوق کے لیے عمل کرے۔ تو عمل تو کیا اس نے، دین کا عمل کیا، لیکن جو قبول ہونے کی شرط تھی وہ پورا نہیں کیا۔ اس نے پیسہ نکالا، فقیر کو دیا، تو ہاتھ فقیر کی طرف تھے لیکن دل مخلوق کی طرف تھا، کوئی دیکھ رہا ہے کہ نہیں دیکھ رہا ہے۔ تو اس نے نیکی کیا، عبادت کیا، لیکن قبول ہونے کی شرط پوری نہیں کیا۔ اور یہ بہت بڑی وجہ آج امت میں، جو عمل جس کی وجہ سے بڑے بڑے عمل بیکار ہوتے جا رہے ہیں، اور اللہ کے بجائے مخلوق کی تعریف، مخلوق میں شہرت، مخلوق میں نام، اس لیے نیکی کرنا۔ اور دوسری وجہ بدعت ہے جس کی وجہ سے نیکی کرنے کے بعد بھی بیکار ہو جاتی ہے۔